السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے دیخانی کلام سماعت فرمائیے جو کہ عقیل صاحب کا لکھا ہوا ہے. آپ تمام کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى علی سيدنا محمد وبارك وسلم. خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بولا بنا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بولا بنا کو لائیوں خیال سارے عطر میں لبا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں لبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں تمہاری نعت کو لکھنے کے واسطے آقا تمہاری نعت کو لکھنے کے واسطے آقا قلم دواد کو پانی ملا کو لائیوں میں قلم دواد کو پانی ملا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں جی کی بات انہی کو سناؤں گا حضرت میں جی کی بات انہی کو سناؤں گا حضرت میری زبان کو سندل لگا کو لائیوں میں میری زبان کو سندل لگا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں نبی کی نعت میں پڑھ کو تمہیں سنانے کو نبی کی نعت میں پڑھ کو تمہیں سنانے کو میری آواز کو زمزم ملا کو لائیوں میں میری آواز کو زمزم پلا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں تڑپ تڑپ کو جو رونے چھلک گئی اکھیاں تڑپ تڑپ کو جو رونے چھلک گئی اکھیاں تو ان کو روضہ نبی کا دکھا کو لائیوں میں تو ان کو روضہ نبی کا دکھا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں حضور اپنے بابا میں اب سلا لیو تم حضور اپنے ہی بابا میں اب سلا لیو تم وہیں کے گڑنے کا ارما سجا کو لائیوں میں وہیں کے گڑنے کا ارما سجا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں
नकीरो तुम मेरी अखियां को खोल कर देखो नकीरो तुम मेरी अखियां को खोल कर देखो उना करो नजर में छुपा को लायूं मैं उना करो नजर में छुपा को लायूं मैं خیال سار عطر میں لبا کو لائیوں میں نبی کی نات کو پھولا بنا کو لائیوں میں دروغ بھیجد جنت میں کھول کو پھاٹک دروغ بھیجد جنت میں کھول کو پھاٹک بڑے رسول سے بخشش لکھا کو لائیوں میں بڑے رسول سے بخشش لکھا کو لائیوں میں خیال سار عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو پھولا بنا کو لائیوں میں میں آیا واپس وہاں سے تو مجھے ایسا لگا میں آیا واپس وہاں سے تو مجھے ایسا لگا میں لاش ہاتھوں پہ اپنا اٹھا کو لائیوں میں لاش ہاتھوں پہ اپنا اٹھا کو لائیوں میں خیال سار عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو پھولا بنا کو لائیوں میں منجے جلانے کی قوت نہیں ہے دوزخ میں منجے جلانے کی قوت نہیں ہے دوزخ میں چراغ دل میں نبی کا جلا کو لائیوں میں چراغ دل میں نبی کا جلا کو لائیوں میں خیال سار عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بھولا بنا کو لائیوں میں تم ہی عقیل کے پاپوں کو پنیوں میں بدلو تم ہی عقیل کے پاپوں کو پنیوں میں بدلو یہ سر کو پاپوں کا گمپا اٹھا کو لائیوں میں یہ سر کو پاپوں کا گمپا اٹھا کو لائیوں میں خیال سارے عطر میں ڈوبا کو لائیوں میں نبی کی نعت کو بولا بنا کو لائیوں